شاہدرہ انویسٹیگیشن پولیس کی کاروائی، مختلف وارداتوں میں ملوث دو ڈاکوؤں کو گرفتار کر لیا، دونوں ملزموں کا تعلق افغانستان سے ہے۔ جمال خان اور سعید محمد نامی ملزموں سے 15 لاکھ روپے کے پرائز بانڈ اور قیمتی سامان بھی برامد کیا گیا۔ انچارج انویسٹیگیشن ناصر حمید نے ملزموں کی گرفتاری سے متعلق آگاہ کیا۔ یہ دو بندے جمال خان اور سعید خان جو ہیں، اس کو ہم نے ٹیکنیکل ایکسپرٹیز اپنی یوز کرتے ہوئے گرفتار کیا ہے، جس میں کو تقریباً کیش اور پرائز بانڈز کے ساتھ ساتھ موبائلز اور پسٹل یہ ریکور کیے ہیں، جو مالیتی ہے یہ ٹوٹل تقریباً 15 لاکھ روپے بن جاتی ہے۔ پولیس حکام کا مزید کہنا ہے کہ مختلف پہلوؤں سے تحقیقات جاری ہیں، دیگر انکشافات بھی متوقع ہیں۔ کیمرامین عثمان شبیر کے ساتھ فیاض ملک، لاہور نیوز۔